अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना। नमाज की इतनी अहमियत है, इस्लाम कहता है अगर जंग चल रही होगी, अगर जंग चल रहा है, आमने सामने दुश्मनों के साथ मुकाबला है, अजान हो गई, सुभान अल्लाह, क्या हो गई? अजान। मेरी तरफ देखिए, क्या हो गई? अजान आई, अजान की आवाज कानों में टकराए, इस्लाम ने सिखाया आधे लोग दुश्मनों के साथ लग जाओ, आधे लोग जमात करो। सुभान अल्लाह। जंग की हालत में भी मुसलमानों पे नमाज माफ नहीं। जंग कितनी खतरनाक चीज होती है। जंग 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 दुश्मन सामने है, लेकिन इस हालत में भी लड़ने वालों पर नमाज बोलो बोलो। इस लड़ने की सूरत में भी मुसलमानों पे नमाज माफ नहीं। इस्लाम ने कहा कुछ लोग दुश्मनों के साथ मुकाबला करो, लेकिन बाकी लोग जमात खड़ा करो। लिहाजा मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मुझे बताओ ईमान के बाद सबसे पहला अमल नमाज। बोलो, नमाज। वक्त नमाज छाई तख्तसरंदो, वक्त नमाज छई बंदगी। सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह मैं जिक्र से इंशाअल्लाह आज इस पूरे मजमे को नमाजी बनना ही बनना है इंशाअल्लाह। कॉन्फ्रेंस का नाम रखा है नूरे मदीने, मदीने का नूर। सुभान अल्लाह। लोग पूछेंगे नूर क्या लाया वहां से? नमाज इंशाअल्लाह। लोग जब सवाल करेंगे ना वहां से क्या लाया, मोमिन तो तू था ही पहले से, ईमान तो तेरे पास था ही पहले से, लेकिन मुझे बताओ आज की कॉन्फ्रेंस में जो नाम नूरे मदीना था, मदीने से तुझे नूर मिला क्या? सुभान अल्लाह। सिर्फ खोखले दाखिले नहीं करना है। बेशक। मुझे अहमद रजा याद है। सुभान अल्लाह। मदीने से क्या मिल रहा है? पहले वो एक जुमला सुनो, ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। इमाम अहमद रजा जब मक्का चले, कहाँ? मक्का मुकर्रमा चले, तो वहाँ के कुछ उलमा ने सवाल किया, हजरत हमने सुना कि आप इल्मे गैब के कायल हैं, यानी आपका ये अकीदा है कि हुजूर को इल्मे गैब है? बेशक। इमाम अहमद रजा ने कहा हाँ ये मेरा अकीदा है, सुभान। मैं अदाई इल्मे गैब का कायल हूँ। तो उन लोगों ने कहा कोई दलील है इसके लिए? इमाम अहमद रजा ने कहा मुझे कुछ लम्हे के लिए मोहलत दे दो, सुभान अल्लाह। मैं आपको दलील दे दूं। सुभान अल्लाह। इमाम अहमद रजा को लोगों ने समझाई नहीं, बेचारों ने, किसी ने कभी ने नाम, ऐसे लोग बहुत सारे होंगे जिन्होंने नाम भी नहीं सुना होगा, बेशक। जो उनके नाम से भी डरते होंगे, पता नहीं कौन है, पता नहीं कौन है। और मैं कहता हूँ, मैंने सुना कुछ लोग कहते हैं कि उनका कोई उस्ताद मिर्जाई भी था। अस्तगफिरुल्लाह। कुछ लोग कहते हैं लोगों को इमाम अहमद रजा का कोई उस्ताद मिर्जाई था। मैंने कहा ये भी अजीब बोली है, उनके एक उस्ताद का नाम मिर्जा कोई नाम ऐसा है, बेग है उनका नाम, लेकिन मिर्जा एक जात है, ये मिर्जाई नहीं। बेशक। ये एक जात है, जैसे मिर्जा गालिब। बेशक। मिर्जा गालिब का नाम सुना? बेशक। वो भी मिर्जाई था। ये उनके एक उस्ताद के साथ मिर्जा लगा हुआ था, ये एक जात है। अब इसका ये मतलब नहीं कि इस जात के जितने लोग होंगे वो मिर्जाई होंगे। इसका ये मतलब नहीं है कि इस जात में जितने लोग होंगे वो सब मिर्जाई होंगे, ऐसा नहीं है। ये एक जात है, ये एक बहुतान है, एक प्रोपेगेंडा है। इमाम अहमद रजा रज़ियल्लाहु अन्हु से लोगों को दूर करने का प्रोपेगेंडा है। बेशक। बस मैं बात असल जो बताना चाहूंगा यहाँ पे वो पहले सुन लीजिए। इमाम अहमद रजा ने कहा मुझे थोड़ी मोहलत दे दो, वो भी हम खाने काब के सहनस मस के कालत बिजुम का दलील है। सुभान अल्लाह। और माते चंद घंटे इमाम अहमद रजा काबा के सहन में बैठे, सैकड़ों सफात पर मुश्तमिल एक किताब उधर ही तहरीर फरमाई है। सुभान अल्लाह। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। फरमाते हैं जब उस किताब को पेश किया
اس وقت کے معترضین نے جب دیکھا ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی, وہ دنگ رہ گئے. امام احمد رضا آپ نے اتنے مختصر وقت میں اتنی موٹی ضخیم کتاب لکھی اور اتنی دلائل کے انبار لگا دیے, لیکن کوئی کتاب نہیں کھولی, کوئی لائبریری نہیں گیا, کوئی اصول تفسیر حدیث کی کوئی کتاب نہیں. آپ اکیلے بیٹھ کر اتنی موٹی با دلیل کتاب آپ نے کیسے لکھی, اور اس کا نام بھی احمد رضا نے بڑا عجیب رکھا, الدولۃ المکیہ سبحان اللہ بالمادۃ الغیبیہ. سبحان اللہ. مکی دولت مکی الدولۃ المکیہ بالمادۃ الغیبیہ, مکی دولت غیبی مدد. سبحان اللہ. مکی دولت یہ بھی مدد. آج کتاب امام احمد رضا علمی کتاب پر کتاب احمد امام احمد رضا, یہ تو کرامت لگ رہی ہے. یہ کال عظیم کتاب, موٹ کتاب دلائل نہ کتاب کھولی نہ حوال کن کتاب مچھن نہ کر, یہ کیا حوال, یہ کیا ہوا. تم نے سنو, امام احمد رضا مکہ خانے کعبہ کے صحن میں جب ہاتھ میں قلم لیا, کاغذ لیا, ہاتھ میرا تھا, قلم میرا تھا, فیضان مدینے سے آ رہا تھا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, آج جموں کشمیر تحریک انصارۃ الاولیاء. لہذا ہمیں آج بھی یقین ہے نبی مدینے میں بیٹھے بیٹھے فیضان دے رہے ہیں, سبحان اللہ, انوار بانٹ رہے ہیں. میں نے عزیز آج نور مدینہ تمرنا کانفرنس سے سبحان اللہ. یہ لکھا رہا کہ ضرور ونن نہ لک آج نور مدینہ, اس مدینے کے نور سے تمہیں کیا ملا ہے. تو آج انشاءاللہ سب سے پہلا کام ہم یہ کریں گے, پنجگانہ نمازی بنیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ, کون کون اس کے لیے تیار ہوا؟ انشاءاللہ, یہ پورا یقین ہے انشاءاللہ الرحمن. انشاءاللہ. پروردگار عالمین ساری جماعت بناؤ نماز گزار. بس آگے بڑھوں گا. اب اس کے بعد کیا ہے, وتواصوا بالحق. اب صرف خود ایماندار بننے اور صرف نماز پڑھنے سے کام نہیں چلے گا. اب وتواصوا بالحق, اب ایک خاص ذمہ داری ہے جو کربلا میں امام حسین نے نبھائی, سبحان اللہ, جو کربلا میں امام حسین نے نبھائی, جس کے لیے خلافت کا قیام ہوتا ہے, جس کے لیے اسلامی حکومت کا قیام ہوتا ہے, جس کے لیے اسلامی نظام کا قیام ہوتا ہے, وہ یہ ہے کہ برائیوں سے لوگوں کو روکنا ہے اور اچھائی کا حکم دینا ہے. سبحان اللہ. برائیوں سے لوگوں کو روکنا ہے اور اچھائیوں کا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پہلے یاد رکھ لو لوگوں, فرمایا تم میں سے جو بھی کوئی برائی دیکھے گا, نماز ابھی ہم 6 بجے تک ادا کر سکتے ہیں, 6 سے لے کے 6:10 تک بھی پڑھیں گے, کوئی ٹینشن نہیں. نماز عصر کا ٹائم 6 بجے تک رہے گا, کوئی بات نہیں. لیکن تو نمبر ٹائم بس پکڑ کنکلوڈ کیا منٹ نمبر تو واپس آدھی میں جواب سے سبحان اللہ. سبحان اللہ. بخاری شریف کے جی فرمو نبی پاک کو تو مجلس برائی وچ برائی وچ حکم کیا چھو فلیغیر بیدی, یہ رکایو اخ نظام کریو تت قائم برائی گچن رکنی اکسیدن پانے. ہم کس پڑھ رکھیں, یہ نظام ہی تمہیں آئی بھائی ہے, برائیوں کا موقع ہی نہیں ملے گا. شراب کی سپلائی نہیں ہوگی, شراب سپلائی نہیں البانی بیٹھے گئی. اگر یہ حکومتی طور شراب پکنانو براؤنڈ ہم کیا کر پائیں گے, کچھ نہیں. اوے مجھے جد جہاد اسلامی نظام قائم کرنے خاطر تاکہ ان برائیوں کا خاتمہ ہو جائے گا. بے شک. پار کرمز گچھن چون گناہ شریعتن کرمت سیرو فلارد اچھن منع کیا مگر یہ حکومت نیبر کین ٹکٹ لائے ہاتھ روپے ٹکٹ لڑکا لڑکی اندر جاؤ, آپ کی جو مرضی ہے کرو, تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اب یہ اس کی اجازت نہیں ہے, اس کے خلاف جنگ کرنے کا حکم ملا ہے, اس کو روکنا ہے. بکر مختصر عرض عزیز اور گڈنک چیز رب العالمین سے نبی فرماون اگر برائی وچھوی کم سید رکایو اکسید مطلب کو نظام بنایو قائم کریو نظام اسلامی نظام تاکہ برائی گسن پانے ختم, بدکاری گس پانے ختم, شرابی ارمک
بدکاری اڑ مکلن پانے یل اسلامی نظام قائم گس انشاءاللہ منجو خدا انشاءاللہ یل دفترن من نظام مصطفیٰ قائم روز یل آیا ویمانن من نظام مصطفیٰ روز یل کارگر من نظام مصطفیٰ روز برد روز برائی گسن پانے ختم انشاءاللہ رحمان نبی پاک سے جو دیوانو اگر میں یہ چیز روز کی حضور فرمو یل تو طاقت روز کے یل حکومت روز کے یل اقتدار روز اسلامی ناوی کی آشن لیڈر مگر تمن اصل اسلامی بوئی تھی کی ہندی بلکہ تم آشن الٹ گنہن سپورٹ کرن فروغ تمن بیرہ روی تو بد کری ہم ساتھ کیا کرے وائیں فرمو فبلسانی زبان کے استعمال انہیں دعوت دیو لکن دینچ مرکائی ہو بنائی دینی دعوت کری وہاں اوہ مولو و دواسو بالحق و دواسو بالصبر یلچ مومن کے بینو نمائی کے بینو وانچہ ذمہ داری دعوت کر وائن لوگن دعوت مت رہو کہ اگر دعوت رہو اگر لوگ برو یعنی رکاوی بند کرو اگر نیکن اس دعوت جتنی کیا جتنی خیال ہو یک سرو یک سیف یہ خیال ایسی چوہیں بج رہے جب آگ لگتی ہے نا یہ ایک ہی گھر میں نہیں لگتی ہے یہ پھیل جاتی ہے یہ پھیل جاتی ہے حضور اصل مثال ہے کہ اگر سمجھدار میں اللہ تعالیٰ ترین فکر سائر نہیں انشاءاللہ فرمون نیکی ہنس دعوت برائے انہیں رکاؤں خضر کیا ذمہ داری چھومت اس فرمون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمون میں دیو جواب اگر سمندر اسمس جہاز آس کیا ہے جہاز منو سہری کیا ہے امام حسین اس کیا مجبوری کے کربلا اسمس گچت سوری عیال قربان کرو آخر وجہ کیا ہے اسلامی جہاد ہے کس لیے یہ جانوں کی قربانیاں ہے کس لیے حضور علیہ السلام فرمو اگر سمندر اسمس کیا ہے اخ پور ایس جہاز اس آبس منز اخ ایس آبس ہور اخ پور چھو آبس منز ہور حضور فرمو یلی من بین من چھو آب لگن ضرورت سمندر مز انس یم کیا شکرن یم چھا اتنی مزراون دور سراخ کرن کن ہور کھسن کھر کیا نا آب تا پسند بوان فرمو ایک دو چمن ہیرمن گسن تھوڑا دشوار ناگواری پہین ہیرمن چو گسن ناگواری پہین یم موتلیمو بینیو ٹینشن یم چو خسن خسن یمن باشو ناگواری من بینی من تو بگا اس کیا کرنی خسن وی ہور ہیرمن چو سوان گسن برداشت اس کیا خسن ہور ایسے چا آپس مزی ہم کیوں اوپر جائیں گے ہم نیچے سے آپ نکالیں گے یہ فرمان رسول حدیث میں آیا ہے اس سے کرو یہ آپ وہیں بنے وہیں بوجھو نبی پاکو فرمو کہ یم بن کے لئے جو نچلے والے منزل میں تھے انہوں نے اس جہاز کو توڑنا شروع کر لیا سوراخ بنانا شروع کر لیا اس لیے کہ ہم اندر سے اندر پانی لے آئیں گے اب میرے آقا نے فرمایا اوپر والے دیکھ رہے تھے اب بتاؤ اوپر والوں پہ کیا ذمہ داری ہے کو روکنا میرے نبی نے صحابہ سے سوال پوچھا بتاؤ اوپر والوں پہ کیا ذمہ داری ہے فرمایا اوپر والوں پہ ذمہ داری یہ ہے کہ ان کو روکنا ہے فرمایا اگر نہیں روکیں گے تو کیا کرنا فرمایا جبرن اور زور زبردستی سے ان کو روکنا ہے کہا کیوں کہا میرے نبی اگر پانی اندر آ گیا ڈوب جائیں گے اگر اوپر والوں نے کہا ہمیں کیا ٹینشن ہے پانی تو ان کو آ جائے گا اگر اوپر والوں نے یہ نادانی کی کہ ہمیں کیا ٹینشن ہے پانی تو نیچے والوں کو آ جائے گا وہ ڈوب جائیں گے ہمیں کیا ٹینشن ہے اب بتاؤ لوگوں حضور نے فرمایا بتاؤ دونوں منزل والے ڈوب جائیں گے یا صرف نچلے والے منزل ڈوب جائیں گے صحابہ نے عرض کیا نہیں آقا دونوں ڈوب جائیں گے فرمایا اب اوپر والوں پہ کیا ذمہ داری ہے فرمایا اوپر والوں کو نیچے والوں کو زور زبردستی سے روکنا ہے اگر ان کو بچنا ہے میرے نبی نے فرمایا بس یہی مثال لے لو اگر تمہارے ارد گرد گناہ ہو رہے اگر تمہارے ارد گرد گناہ ہو رہے لوگوں تمہیں بھی اسی طرح زور زبردستی لوگوں کو گناہوں سے روکنا ہے اگر تم کہو گے مجھے کیا آگ تو اس گھر میں لگی مجھے کیا ٹینشن ہے میرے نبی نے فرمایا خبردار ایسی نادانی مت کرنا ایسی غلطی مت کرنا یہ آگ پھیل جاتی ہے یہ
वबा फैल जाती है, ये इन्फेक्शन फैल जाएगी, इसमें तेरी आइंदा आने वाली नस्लें भी गिरफ्तार हो जाएंगी। अगर अपने घर को आग लगने से बचाना है, दूसरे घर को भी आग से बचाना है। अगर अपने बच्चों को इन्फेक्शन से बचाना है, दूसरे बच्चों को भी पहले गलत काम से रोकना है। लिहाजा अगर गुनाहों से अपने बच्चों को रोकना, तो लोगों लिहाजा मुनज़्ज़म तरीके से बुराई के खिलाफ ऐलान जंग करना पड़ेगा। जहां शराब के अड्डे चल रहे हैं वहां उनको निकालना पड़ेगा, क्योंकि हमारे बच्चे भी इस वबा के मरीज बन जाएंगे। हवाई मुझे फरमाया नबी पाको फलियुगैर बिलिसानी, लिहाजा ज़बान के इस्तेमाल इमन शराबन पड़ेवास, इमन बदकारन पड़ेवास, ईमान ईमान हुसैन दबन कल तस्मदी साथ के तावन वलल बिर्रि वत्तक़वा। कुरान मजीद फरमावन तावन वलल बिर्रि वत्तक़वा, आखे किस करियो नीकियन में मदद, रिफरस में करियो मदद, तकवास में करियो मदद, वला तावन वलल इस्म वल उद्वान, बुरायन में करियो आखे किस मदद। नारे तकबीर, शराब को बंद करो, शराब